هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا. اللہ وہ ہے جس نے کر دیا سورج کو روشنی دینے والا. والقمر نورا اور چاند روشنی لینے والا. نور القمر مستفاد من نور الشمس. فلاسفہ کہتے ہیں دیا دیا الحق. پاکستان کی تاریخ میں اس جیسا مسلمان نہ آیا ہے اور نہ قیامت تک آ سکے گا. اس نے اس بات کی کوشش کی کہ اسلامی جہاد پیدا ہو اور مسلمان اس پر متوجہ ہو. اور اس نے اعتراف کیا تھا کہ افغانستان کا جہاد مجھے مفتی محمود نے سمجھایا تھا. بعد میں جب اس نے مرزائی سائنسدان عبدالسلام کو نیشنل اسمبلی میں دعوت دی اور کہا یہ پہلا مسلمان سائنسدان ہے تو مفتی محمود خفا ہو گئے اور انہوں نے کہا ضیاء الحق مرزائی ہے. نیشنل اسمبلی میں بیٹھ کر ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ یہ قادیانی ہے اور قادیانی غیر مسلم و غیر اور اقلیت ہے. اس نیشنل اسمبلی میں بیٹھ کر اور عبدالسلام کو کہا گیا کہ یہ پہلا مسلمان سائنسدان ہے جبکہ نیشنل اسمبلی کے مرزائیوں کے خلاف فیصلے کے بعد عبدالسلام باہر چلا گیا تھا کہ میں اسے ملک میں رہنا پسند نہیں کرتا جس میں مرزائیوں کو غیر مسلم کہا جاتا ہو. تو مفتی محمود جنرل ضیاء کے اس غلطی پر سخت معترض و قہر کی قہر برسا دیتے. ایک جلسے میں کسی نے کہا مرزائی نواز. آپ نے کہا کوئی نواز نواز نہیں پکا مرزائی. لیکن بعد میں جنرل ضیاء نے مرزا پر لعنت کی مرزائیوں کو ایمان کی دعوت دی اور مرزائیوں کو غیر مسلم اقلیت کو منوایا. پھر مفتی محمود نہیں تھے فوت ہوئے تھے ورنہ خوش ہو جاتے. ڈائری صحیح ہونا چاہیے ڈائری. اللہ وہ ہے جس نے کر دیا سورج کو روشنی دینے والا نظام شمسی پیدا ہوا. والقمر نورا اور چاند روشنی لینے والا نظام قمری پیدا ہوا. وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَا اور مقرر کیے ہے اس کی جگہ. لِتَعْلَمُوا کہ جان لو عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابِ گنتی سالوں کی اور حساب کتاب. مَا خَلَقَ اللَّهُ ذَلِكَ إِلَّا بِالْحَقِ نہیں پیدا کیا اللہ نے یہ مگر حق کے ساتھ. يُفَصِّلُ الْآيَاتِ بیان تفصیل کرتے آیتوں کی. لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ